الحمدللہ فرض علوم کا سلسلہ جاری ہے اور آج اس کا یہ اٹھائیسواں حصہ ہے جس میں آج انشاءاللہ رضاعت سے متعلق احکام شرعی فقہی بیان ہوں گے یاد رکھیے رضاعت سے کیا مراد ہے رضاعت کیا ہوتی ہے اور رضاعت سے متعلق قرآن و حدیث میں کیا احکام وارد ہوئے ہیں ان کا ذکر ہوگا رضاعت کہتے ہیں دودھ پلانے کو یعنی اگر کوئی بچہ کسی عورت کا دودھ پی لے تو پھر وہ عورت اس بچے کی رضاعی ماں بن جاتی ہے مرد جس عورت سے نکاح کرے اور پھر اس سے اولاد پیدا ہو تو اول تو ماں پر یعنی جو اس کی اولاد ہے اپنے بچے کو دودھ پلانا اس کی ذمہ داری ہے یعنی جب تک وہ اس کے نکاح میں ہے اور وہ اس کی اولاد کی جو ماں ہے یعنی اپنے جو جس کا جو شوہر ہے اس کے شوہر سے جو اس کے ہاں اولاد پیدا ہوئی ہے تو اب یہ اپنے شوہر کی اولاد یعنی اپنی جو اس کی سگی اولاد ہے اپنے بیٹے یا بیٹی کو دودھ پلانے کی پابند ہے اب رضاعت کب ثابت ہوتی ہے رضاعت کے کیا احکام ہیں اس کے متعلق کتابوں میں لکھا ہے کہ بچے کو دو برس تک دودھ پلایا جائے گا دو سال کی عمر تک ماں اپنے بچے کو دودھ پلائے گی اور دودھ پینے والا لڑکا ہو یا لڑکی بعض لوگ جو یہ سمجھتے ہیں کہ لڑکی کو دو سال تک اور لڑکے کو ڈھائی سال تک دودھ پلایا جا سکتا ہے اس کی کوئی حقیقت نہیں دونوں کے لیے ہی دو سال کی مدت ہے لڑکا اور لڑکی ماں کا دودھ دو سال تک پی سکتے ہیں اس کے بعد اگر وہ بچے کو دودھ پلائے گی عورت تو حرام ہے اب یہ فرض علم ہے آپ دیکھیے کتنی ایسی عورتیں ہیں میں نے بھی دیکھا ہے آپ نے بھی دیکھا ہوگا جانتے ہوں گے کہ بسا اوقات اپنے بچوں کو عورتیں دو سال کے بعد تک دودھ پلاتی رہتی ہیں اپنا دودھ یعنی تین سال کی عمر تک بھی چار سال کی عمر تک بھی پانچ سال کی عمر تک بھی میں نے سنا ہے کہ گاؤں دیہاتوں میں تو عورتیں اس طرح اپنے بچوں کو دودھ پلاتی ہیں تو یاد رکھیے دو سال کے بعد اپنے اپنے بچے کو اپنا دودھ پلانا حرام ہے ماں کے لیے اب آپ دیکھیے کہ اگر وہ دیکھے دیکھا جائے تو ایک طور پر بچے کی غذا کا کام کر رہا ہے اس کے اس کے لیے اس کا اس کی ماں کا دودھ لیکن وہ حرام ہے اور یہ ایسا ہی ہے جیسے کوئی حرام چیز کھائے یہ ایسے ہی ہے وہ ماں کا دودھ دو سال کے بعد اپنے بچے کو پلائے کیسا شرعی سخت حکم ہے لیکن لوگ اس کی پرواہ نہیں کرتے اور علماء لکھتے ہیں کہ دو سال کے بعد دہائی سال تک بھی اگر کسی نے عورت نے دودھ پلایا کسی بچے کو تو اس کی بھی اس سے رضاعت ثابت ہو جائے گی تو اول تو ایک نصب کا تعلق ہوتا ہے سگی ماں سے تو وہ تو ماں تو اس پر ویسے ہی حرام ہے لیکن اگر کوئی بچہ کسی اور عورت کا جس سے وہ پیدا نہیں ہوا جو اس کی ماں نہیں تو وہ اگر کسی اور عورت کا دودھ پیے گا تو وہ عورت بھی ڈھائی سال کے اندر اندر اس کی رضائی ماں بن جائے گی یعنی دو سال تک ماں کے لیے اجازت ہے دو سال کے بعد اجازت نہیں لیکن رضاعت کا معاملہ ثابت ہونے کے لیے علماء نے لکھا ہے کہ اگر ڈھائی سال تک بھی کسی نے دودھ پلا دیا تو پھر جو ہے وہ بچہ یا بچی جس نے جس عورت کا دودھ پیا وہ عورت اس کی رضائی ماں اور اس عورت کے لیے یہ دودھ پینے والا بچہ اس کی رضائی اولاد کہلائے گی اب اس جس بچے نے جس عورت کا دودھ پیا وہ عورت اس کی رضائی ماں اس عورت کی جو دوسری بیٹیاں ہیں وہ اس بچے کی رضائی بہنیں اس عورت کی جو ماں ہے یعنی اس بچے کی رضائی نانی کہلائے گی اسی طریقے سے اس عورت کی جو دوسری بہنیں ہیں وہ اس کی پھوپھیاں وہ اس کی خالائیں رضائی خالائیں پھر اس کے اس کی یعنی جس عورت کا اس نے دودھ پیا ہے اس عورت کا جو شوہر ہے اس کے شوہر کی جو بہنیں ہیں تو وہ اس بچے کی رضائی پھوپھیاں کہلائیں گی ایسے ہی پھر اس عورت کی یا اس کے عورت کے اس عورت کے شوہر کی جو بھی بھتیجی بھانجی دونوں طرف سے یعنی عورت کی بھی بھتیجی بھانجی اس کے شوہر کی بھی بھتیجی بھانجی دونوں ہی جو ہے وہ اس دودھ پینے والے بچے پر حرام ہو جائیں گی اور اگر لڑکی ہے تو پھر ان کا بھانجا اور ان کا بتیجہ جو ہوگا اس کے رضائی ماں باپ جو بن گئے تو وہ اس دودھ پینے والی لڑکی پر حرام ہو جائیں گے ان سے ان کا کبھی بھی نکاح نہیں ہو سکتا ایسا گاؤں دیہاتوں میں اور شہروں میں بھی جہاں پر ایک رشتہ داروں کے اندر شادیاں ہوتی ہوں جیسے دو بہنوں کی دو بھائیوں کے ساتھ نکاح ہوا ایک ہی گھر میں گئیں وہ دونوں تو اب وہ کیا ہوتا ہے کہ وہ ایک ہی گھر میں رہنے کی وجہ سے وہ دونوں بہنیں ان کے ہاں اولاد ہوئی تو وہ ایک دوسرے کے بچوں کو دودھ پلا دیتی ہیں بعد میں جب بڑے بچے بچے بڑے ہوئے انہی کے رشتے کے معاملات ہوتے ہیں وہ بسا اوقات بھول جاتے ہیں کہ ہم نے ایک دوسرے نے ایک دوسرے کے بچوں کو دودھ پلایا ہوا ہے وہ اپنے ہی بچوں کا رشتہ کر دیتے ہیں اور یہ بھی معاملہ حرام ہے اب لا علمی ہے تو لا علمی ظاہر سی بات ہے جیسے میں نے ابھی اعلان کے دوران کہا کہ علم حاصل کرنا ہم پر فرض ہے اگر ہم نے حاصل نہیں کیا فرض علم تو ہم گناہ گار ہوں گے تو ایسی صورت میں یہ لا علمی عذر نہیں بنے گی کہ جان بوجھ کر علم حاصل نہیں کیا ایک چیز کا کتنے لوگوں کو پتہ ہی نہیں ہوگا نہ پتہ ہونے کی وجہ سے یہ کام ہو رہا ہوتا ہے گاؤں دیاتوں کے اندر ایسا بھی ہوتا ہے کہ دو سگی بہنوں کو ایک ساتھ آدمی میں لے لیتا ہے میں نے سنا باقاعدہ کہ ایک گھر کے اندر دو بہنیں ایک ہی آدمی کے میں ایک ساتھ رہ رہی ہیں اس کو پتہ ہے یا نہیں ہے لیکن اس کو پتہ کیوں نہیں ہے یہ اس کی اپنی غلطی ہے اس نے معلوم کی کیوں نہیں کیا یعنی انسان کو یہ چاہیے کہ جب وہ کوئی بھی کام کر رہا ہے چاہے دینی کام ہے یا دنیاوی کام ہے جیسے کاروبار کوئی کرنا شروع شروع کرتا ہے کوئی لین دین کا معاملہ کرتا ہے کوئی بھی معاملہ اس کی زندگی میں اس کے سامنے آتا ہے تو اسے چاہیے کہ شرعی رہنمائی لے یعنی یہ معلوم کر لے کہ میرے لیے یہ کام جائز ہے یا ناجائز ہے تو اس کے بعد وہ معاملہ کرے تو سیکھے گا تو آئے گا اسی طریقے سے یہ جن لوگوں کو نہیں معلوم ہوتا جب وہ یہ کام کر لیتے ہیں تو حرام کے مرتکب ہیں گناہ گار ہیں ساری زندگی وہ گناہ کے مرتکب ہوتے رہیں گے حرام کے مرتکب ہوتے رہیں گے اور اس کا ان پر اثر پڑتا رہے گا دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی اللہ رب العالمین اس کی بعض پرس فرمائے گا تو یاد رکھیے کہ اس طرح رضاعت سے دو سال کے علاوہ بھی یعنی دھائی سال کے اندر بھی اگر کسی بچے نے کسی عورت کا دودھ پی لیا تو وہ اس کی رضائی ماں اور یہ لڑکا یا لڑکی اس عورت کی رضائی اولاد کی کہلائے گی مدت پوری ہونے کے بعد بطور علاج بھی دودھ پینا یا پلانا جائز نہیں ہے عورت کا دودھ علاج کے لیے یا یہ کوئی کہے کہ اب اس کو کوئی دودھ پلانے والا نہیں یا یہ اوپر کا دودھ نہیں پیتا فیڈر کا ڈبے کا دودھ نہیں پیے گا یا گائے بھینس کا دودھ یہ بچہ نہیں پیتا اور یہ بیمار ہو گیا ہے تو اب اس کو علاج کے لیے بچہ ماں کی دودھ کا عادی ہے تو چلو پلا دو نہیں علاج کی نیت سے بھی پلانا حرام ہے یعنی یہ کوئی صورت ہے ہی نہیں ہے دو سال کے بعد بچے کو دودھ پلانا جائز نہیں ہے اپنی ماں کے لیے بھی کہ ماں بھی اپنی اولاد کو دودھ نہیں پلا سکتی حرام ہے تو ایسے ہی کسی بچے کو دو سال کے بعد کسی اور عورت کا دودھ پلوانا بھی ناجائز ہے اور رضاعت یاد رکھیے کہ ایسا عمل ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کو بھی مدت رضاعت کے دوران بی بی آمنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو آپ کی والدہ ہیں انہوں نے بی بی حلیمہ سعدیہ کو آپ نے دے دیا اور بی بی حلیمہ سعدیہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دودھ پلایا تو یوں وہ آپ کی رضائی ماں ہیں اور یہ رضاعت کا معاملہ اس اعتبار سے سنت ہے یعنی اپنے بچے کو کسی صحت مند عورت کا دودھ اس لیے سے پلوائے کہ اس کی اس پر اثرات آئیں جیسے وہ گاؤں کی تھی جس طرح مکہ اس وقت شہر تھا اور جو آس پاس کے جو اطراف کے دیہات گاؤں تھے اس وقت کے تو وہاں کی آب و ہوا اور وہاں کی جو غذائیں تھیں وہ مکے کے مقابلے میں زیادہ خالص تھیں تو وہاں کے جو رہنے والے تھے وہاں کی ان کی آب و ہوا کی وجہ سے غذاؤں کی وجہ سے ان کے جسموں پر بھی اس کے اثرات تھے تو اس وجہ سے عرب کے لوگ اس طرح اطراف کے گاؤں دیہات میں اپنے چھوٹے بچوں کو دودھ پلوانے کے لیے بھیجا کرتے تھے تاکہ ان پر اس کے اثرات ظاہر ہوں اور یوں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی اس طرح رضاعت کے لیے بی بی حلیمہ سعدیہ لے کر گئیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس طرح بی حلیمہ رضی اللہ تعالیٰ کا دودھ پیا اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اس طرح رضائی بھائی بہن بھی ہیں اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان دیکھیے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جب بی بی حلیمہ سعدیہ دودھ پلاتی تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک پستان سے ایک طرف سے بی بی حلیمہ رضی اللہ تعالیٰ کا دودھ پیتے اور دوسری طرف وہ جب اپنے دودھ میں حضرت حلیمہ سعدیہ لگاتی اور حضور علیہ السلام کو دودھ پلانے کی کوشش کرتی تو آپ دودھ نہیں پیتے تھے تو علماء لکھتے ہیں کہ یہ بھی رسول اللہ علیہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان ہے کہ چونکہ بی بی حلیمہ سعادیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اور اولاد بھی تھی تو آپ اس لیے ایک جانب کا دودھ پیتے تھے کہ دوسری جانب کا دودھ جو ہے وہ میرا رضائی بھائی پیے یعنی اس عمر میں بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس اعتبار سے نصف کرتے ہوئے کہ آدھا میرا حصہ ہے تو آدھا میرے بھائی کا حصہ ہے اور اس میں بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انصاف فرمایا دیکھیے کیا شان ہے میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی تو بارال رضاعت یہ معاملہ سنت ہے اگلا مسئلہ یہ بھی ذہن میں رکھیے کہ دو برس کے اندر بچے کا باپ اس کی ماں کو دودھ چھڑانے پر مجبور نہیں کر سکتا جیسے بسا اوقات ہوتا ہے کہ ابھی بچہ دو سال کا نہیں ہوا اور ماں کا دودھ پیتا ہے تو کیا ہوتا ہے کہ عورت جو ہے وہ دوبارہ حاملہ ہو جاتی ہے یعنی اس کے ہاں دوبارہ امید ہو جاتی ہے تو پھر ڈاکٹر حضرات یہ کہتے ہیں کہ بس اس کو اب دودھ چھڑانا پڑے گا ورنہ جو ہے وہ دوسرے بچے کو نقصان ہوگا تو اول تو یہ میڈیکلی کیا معاملہ ہے یہ تو آپ میڈیکل والے ہی بہتر بتا سکتے ہیں کہ اس سے نقصانات ہوتے ہیں یا نہیں ہوتے شرعی اعتبار سے اس کے لیے دودھ پلانا بہرحال دو سال تک جائز ہے اور باپ یہ کہے گی کہ چونکہ اب تم امید سے ہو گئی ہو اس لیے تمہیں دودھ چھڑانا ہوگا تو وہ عورت کو مجبور نہیں کر سکتا عورت چاہتی ہے میں اپنے بچے کو دودھ پلاؤں تو دو سال تک بچے کا حق بھی ہے تو اس کو چاہیے کہ اگر اس کو دودھ آ رہا ہے تو اپنے بچے کو دودھ پلائے اب یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی شان ہے کہ وہ جب کوئی عورت امید سے ہوتی ہے تو عورت کا وہ دودھ ختم ہو جاتا ہے قدرتی طور پر اور وہ دودھ رکنے کے بعد پھر جو اس کے امید سے ہونے کی وجہ سے اس کے پیٹ میں اب جو نئی ایک جان وجود میں آنے والی ہے تو وہ دودھ اس کی طرف منتقل ہو جاتا ہے اور اللہ تعالیٰ اس کو غذا پہنچاتا ہے تو یہ بہرحال میڈیکل معاملات ہیں الغرض حکم شرع یہ ہے کہ بچے کا باپ اس کی ماں کو دو سال کے اندر اندر دودھ چھڑانے پر مجبور نہیں کر سکتا ہاں آپس کی خوشی سے اگر وہ اس کا دودھ چھڑانا چاہتے ہیں تو چھڑا سکتے ہیں لیکن یہ کہ عورت کو چاہیے کہ بچے کو دو سال تک دودھ پلائے اول تو دیکھیے جس طرح نیا دور ہے نئے دور کے اندر آج کل تو ویسے ہی عورتیں معذلہ ویسے ہی اپنی جسمانی ساخت کا لحاظ کرنے کے لیے اور خود کو جو ہے وہ ظاہری طور پر اچھا دکھانے کے لیے بچوں کو اپنے دودھ پلانے سے کتراتی ہیں اور اس کے لیے جو مختلف کھلے دودھ یا ڈبے کے دودھ جو ہے وہ وہ پلانے کی کوشش کی جاتی ہے پھر ڈاکٹر حضرات بھی جو ہے یہ کہتے ہیں کہ یہ دودھ پلاؤ اور ان کا وہ اپنا معاملہ ہے کہ وہ اپنا وہ کاروبار کرنے کے لیے اپنا دودھ بکوانے کے لیے یا جو بھی ان کے مالی فوائد وہ حاصل کرنا چاہتے ہیں اس کے لیے کرتے ہیں لیکن اگر عورت کو دودھ آتا ہے تو اس کو چاہیے کہ وہ فطرت سے نہ بھاگے اور بچے کو اولاد کو ماں دودھ پلائے کیونکہ اس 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 کا کا جو جو فائدہ اس بچے پر ہوتا ہے, اس کا جو اثر ہوتا ہے ہے اثر کہتے ہیں کہ ماں کا جو دودھ بچہ پیتا ہے تو اس کا اثر اس کی رگوں میں چالیس سال تک رہتا ہے اسی وجہ سے جب تک جو ہے وہ چالیس سال کا نہیں ہو جاتا اس پر جوانی تاری رہتی ہے جب وہ چالیس سال کا ہوتا ہے یعنی اس کی ماں کے دودھ کا اثر اس کی رگوں سے زائل ہونا شروع ہوتا ہے تب اس پر بڑھاپا طاری ہونا شروع ہوتا ہے جب تک ماں کے دودھ کا اثر رہتا ہے وہ بڑھاپا اس کو بوڑھا نہیں کہا جاتا چالیس سال کے بعد اس کو جو ہے وہ اس پر بڑھاپا آنا شروع ہوتا ہے تو یہ بھی ماں کے دودھ کا اثر ہے تو جو حضرات پچھلے دور کے ہیں یعنی آج سے بیس پچیس سال پہلے کے ہیں انہوں نے اپنی ماں کا تو دودھ پیا ہوگا لیکن آج کل کی جو بہت ساری نسلیں ہیں وہ اکثر آپ نے دیکھا ہوگا کہ ماں کا دودھ نہیں پیتے وہ اوپر کے دودھ پر ڈبے کے دودھ پر پالے جاتے ہیں تو اس وجہ سے ان کی جسمانی ساخت بھی کمزور ہوتی ہے تو بہرحال یہ ایک ہمارا دنیاوی معاملہ ہے لیکن ہونا یہی چاہیے اپنے گھروں پر ہمیں خاص طور پر جب ظاہر شوہر اپنی بیوی کو یہ بتائے یہ کہے کہ اپنی اولاد کو اپنا دودھ پلاؤ اگر اللہ نے دودھ عطا کیا ہے اور اس کے لیے علاج بھی کروایا جا سکتا ہے میڈیکلی بھی یعنی جسمانی بھی اور روحانی بھی تو اس کے ذریعے بھی عورت کو دودھ اتر آتا ہے لیکن اس سے بھاگنا کترانا نہیں چاہیے کہ یہ بچے کا حق ہے کتابوں میں لکھا ہے روایات کا خلاصہ ہے علماء نے لکھا ہے کہ جب عورت اپنے بچے کو دودھ پلاتی ہے تو بچے کی ایک ایک چسکی لینے پر اللہ تبارک و تعالیٰ اسے جہاد میں شریک ہونے کا عطا فرماتا ہے کتنی بڑی ثواب کی بات ہے تو اس طرح یہ ثواب حاصل کرنا چاہیے عورت کو تو عورت کو آدمی مجبور نہ کرے دو سال کے اندر اندر ہاں دو سال کے ہو جائے جب بچہ اور دو سال بھی کون سے اسلامی لحاظ سے اسلامی لحاظ سے انگریزی نہیں اسلامی لحاظ سے تاریخ کا خیال رکھا جائے اور اس کے دو سال کے اندر اس اعتبار سے بھی اگر لا علمی میں انجانے میں کسی نے اسلامی تاریخ کے حساب سے ہر سال دس دن کا فرق آتا ہے تقریباً ایک سال میں تو اب اگر کوئی اس طرح اسلامی سال سے زائد سی بات ہے کہ اگر یکم جنوری کو پیدا ہوا سن دوہزار بیس میں مثال کے تو اکیس اور بائیس اب وہ جنوری آنے سے جنوری کی پہلی تاریخ آنے سے پہلے وہ دسمبر کی یعنی دوہزار بائیس کے دسمبر میں ہی وہ دو سال کا بچہ ہو جائے گا تو اگر اس نے آخری بیس دن یہ جو اضافی جو اسلامی حساب سے تو دو سال پورے ہو گئے لیکن انگریزی حساب سے بھی دن باقی ہوں گے تو اگر وہ عورت دودھ پلائے گی تو یہ بھی حرام ہوگا اب وہ یہ کہے پتہ نہیں تھا پتہ ہونا چاہیے اس کو کہ شرعی معاملہ ہے تو شرعی معاملہ شرعی الفاظ شرعی جو ہے وہ دنوں کے حساب سے سن کے حساب سے سال کے حساب سے ہی دیکھا جائے گا تو اس میں بھی یہ دھیان رکھنا ہے کہ یہ بھی لا علمی یہ بے احتیاطی نہ ہو اگر کسی نے اس طرح کیا تو وہ بھی حرام اور بچے کے پیٹ میں حرام اترے گا اور اس کے اثرات ظاہر سی باتیں پھر بچوں پر آتے ہیں حرام ظاہر سی بات ہے اس کی پیٹ میں جائے گا تو اس کا نقصان ہوگا اسی طرح سے یہ بھی مسئلہ ذہن میں رکھیے کہ پہلے شوہر سے عورت کی اولاد ہوئی اور دودھ موجود تھا عورت کا کسی سے نکاح ہوا اور اس کی اولاد ہوئی اب دودھ موجود تھا اب اس عورت کا وہ شوہر مر گیا اور پھر اس عورت نے کسی اور سے نکاح کر لیا اور اب کسی بچے نے دودھ پیا تو پہلا شوہر ہی اس کا باپ کہلائے گا دوسرا شوہر اس کا باپ نہیں کہلائے گا کیونکہ اس عورت کو جو دودھ تھا وہ اس پہلے شوہر کی وجہ سے تھا دوسرے شوہر کی وجہ یعنی اب اس کی جو عورت کی جو عورت کا جو دودھ پیے گا جو بچہ تو اس بچے پر اس عورت کے اور اس کے پہلے شوہر کے جو رشتے ہوں گے وہ حرام ہوں گے دوسرے شوہر سے جب یہ نکاح کرے گی تو اس دوسرے شوہر کے جو رشتے دار ہوں گے وہ اس بچے پر حرام نہیں ہوں گے یہ مسئلہ بھی اس ذہن میں رکھیے ایسے ہی دودھ پینے والی لڑکی کا نکاح دودھ پلانے والی کے جس لڑکی نے دودھ پیا جس عورت کا تو اس دودھ پلانے والی کے جو بیٹے ہیں ایسے ہی اس کے پوتے ہیں تو وہ بھی اس لڑکی پر دودھ پینے والی پر حرام ہیں اور ایسے ہی کیونکہ اب یہ جو دودھ پینے والی لڑکی ہوگی یہ اس عورت کے جو بیٹے ہیں اور اس کے جو پوتے ہیں تو یہ ان کی بہن یا ان کی پھپھی کہلائے گی رضائی طور پر رضائی بہن یا رضائی پھوپھی کہلائے گی بیٹوں کے لیے رضائی بہن اور اس کے پوتوں کے لیے رضائی پھوپھی بنے گی تو اس طرح یہ رشتے بھی اس طرح حرام ہوں گے جب رضاعت کا معاملہ جان لے کہ وہ اگر دودھ پلوانا چاہتا ہے تو اس کی جو سگی اولاد ہے تو اس کے لیے تو اپنی بیوی بی کو کہے گا کہ دودھ پلاؤ لیکن اگر اس مرد نے طلاق دے دی ہے اپنی بیوی بی کو طلاق دے دی ہے طلاق دینے کے بعد اب اگر یہ اپنی اولاد کو دودھ اسی بیوی بی سے یعنی اس بچے کی ماں سے دودھ پلوانا چاہتا ہے تو پھر وہ عورت اگر چاہے تو اجرت بھی طلب کر سکتی ہے یہ بھی شرعی حکم ہے میں پارے میں اللہ تبارک تعالی نے اس کا بھی واضح ذکر فرمایا ہے کہ اگر وہ کہے کہ میں اس کو دودھ پلانے کی اجرت یعنی نفقہ لوں گی تو وہ اس کو نفقہ دینے کا پابند ہوگا تب جو ہے وہ اس کو دودھ پلائے گی اور اگر ویسے پلاتی ہے تو بہت اچھی بات ہے ورنہ جو ہے وہ اس کے لیے اس بات کی اجازت ہے کہ وہ پیسے طلب کر کے اس بچے کو دودھ پلائی ویسے تو عموماً ماں ایسا نہیں کرے گی لیکن بعض جگہوں پر ایسے معاملات بھی آتے ہیں کہ وہ جو ہے وہ کہتی ہے کہ میں بچے پالوں گی تو بچے کے پالنے کا جتنا خرچہ ہوگا وہ میں لوں گی اور اس خرچے میں جو ہے وہ ظاہر سی بات ہے اگر وہ اوپر کا تو اس کو دودھ پلائے گا جس طرح آج کل دودھ مہنگا ہے یعنی کھلا دودھ بھی اور ڈبے کے دودھ بھی دو دو ہزار کے ڈبے پچیس پچیس سو کے تین تین ہزار کے ڈبے اور بچہ جو ہے ایک مہینے میں چار چار ڈبے دو دو ڈبے تین تین ڈبے پی جاتا ہے تو اس کا چھ سات ہزار کا تو دودھ بن جاتا ہے تو وہ عورت اگر اپنا دودھ پلائے گی تو ظاہر سی بات ہے اس کا بھی خرچہ بچے گا تو طلاق کی صورت میں اور طلاق جو ہے ظاہر ہے لڑائی جھگڑے سے ہی ہوتی ہے اس طرح رضامندی سے تو بہت کم ایسی طلاقیں ہوتی ہیں تو اس طرح جب لڑائی جھگڑے میں طلاق ہوتی ہے تو بچے کو جب عورت پالتی ہے تو وہ کہتی ہے اس کا خرچہ بھی مجھے دو تو وہ خرچے کے مد میں اگر وہ مانگتی ہے پیسے دودھ پلانے کے تو وہ بھی اس کو اس کے دینے پڑیں گے تو اس طرح جو ہے وہ دودھ کی اجرت ماں شوہر سے طلاق ہونے کے بعد طلب کر سکتی ہے خلاصہ یہ ہوا کہ عورت کا جو بچہ دودھ پیے گا وہ اپنی ماں تو زائر ماں ہے لیکن کسی اور عورت کا اگر وہ دودھ پیے گا تو اس کی رضاعت اسے دو سال کے اندر ثابت ڈھائی سال کے اندر رضاعت ثابت ہوگی اور اس کے جو نسبی رشتے ہیں سسرالی رشتے ہیں جس طرح پچھلے دو درس میں ہم نے تفصیل سے احکام بیان کیے تو جس طرح وہ رشتے حرام ہوتے ہیں اسی طرح یہ رشتے بھی یعنی رضاعت کے رشتے سے بھی وہ رشتے سارے حرام ہو جاتے ہیں آپ ابھی دعا کے بعد نوٹ بھی کروا دیجیے گا اتوار کے دن جو ہمارا سلسلہ ہوتا ہے انشاءاللہ اس سلسلے میں سوال و جواب میں بھی ان کے جوابات دیے جائیں گے اور کل انشاءاللہ تعالی تعالیٰ بعد نماز اور سے اعلیٰ حضرت کے سلسلے میں آپ کی مسجد اعضا میں محفل کا سلسلہ ہے اور اسی طرح استقبال ربی الاول کا بھی سلسلہ ہوگا تو آپ سے التجا ہے کہ کل بعد نماز عشاء بھی رشی فرما و مختصر آدھے پونے گھنٹے کی انشاءاللہ محفل ہوگی جس میں ذکر اعلیٰ حضرت جو امیر اہل سنت لامت برکات